अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं वसीम सजाद। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आज की हमारी वीडियो जो है वो क्यों नहीं होने वाली है। इसमें हम देखते हैं कि किन किन का जो है सवाल आया हुआ होता है, उनके सवाल के हम जवाब देने की कोशिश करते हैं। तो अगर आप में से किसी भी भाई का कोई भी सवाल है तो आप अपना सवाल जो है नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। हम कोशिश करेंगे कि अगली Q&A वीडियो में आपका भी जवाब देने की कोशिश करें। तो चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ और देखते हैं सबसे पहला कमेंट किन का है। तो यहाँ पे लिखते हैं, अंडे देने वाली मुर्गी को कौन से नंबर की फ़ीड देनी चाहिए। तो भाई, अंडे देने वाली मुर्गी को जो फ़ीड चाहिए वो है 13 नंबर फ़ीड आप उसको दे सकते हैं। उससे जो है वो अंडे की ग्रोथ जो है मुर्गी की वो ज़्यादा हो जाएगी। तो यहाँ पे लिखते हैं, वसीम भाई मेरे असील मुर्गी कुड़क पर बिठाई हुई है, तो प्लीज़ नए चिक्स के लिए वैक्सीन बता दें। तो भाई, नए चिक्स के लिए वैक्सीन जो है वो आजकल बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि मौसम जो है वो ख़राब हो रहा है, बारिशें वगैरह हो रही हैं। तो आपको क्या करना चाहिए, ND+IB कोशिश करें कि इम्पोर्टेड मिल जाए। अगर इम्पोर्टेड नहीं मिलती तो आप सिंपल वाली भी लगा सकते हैं चूज़े को। तो चूज़ा 7 दिन से पहले आपने ये वैक्सीन कर देनी है। जब मतलब आपका चूज़ा निकले तो आपने 7 दिन गुजरने से पहले ये वाली वैक्सीन उन चूज़ों को कर देनी है, ND+IB। अगर इम्पोर्टेड वाली मिल जाए तो वो ज़्यादा बेहतर है, अगर इम्पोर्टेड वाली ना मिले तो आप सिंपल वाली भी लगा सकते हैं। तो यहाँ पे लिखते हैं, भाई आप लक्के कबूतर के अलावा और भी कबूतर रखें और कबूतरों पर वीडियो भी बनाएं, क्योंकि हमने आपका चैनल कबूतर देखकर सब्सक्राइब किया था। तो भाई बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं, मैं भी खुद ही सोच रहा हूँ कि मुझे कबूतर जो है कुछ और रखने चाहिए। मैं जो है सियाह कबूतर का सोच रहा हूँ कि मुझे सियाह रखने चाहिए। आपने अपनी राय जो है वो कमेंट में ज़रूर बतानी है कि मुझे कौन से रखने चाहिए, सियाह रखने चाहिए या फिर कोई और नस्ल है जो कि देखने में भी अच्छी हो, जो कि हम रख भी सकें। और इस तरह का बताने हैं आपने, जो कि जो है कल परसों मैंने एक वीडियो बनाई थी जो कि कबूतर भाग गए थे। तो इस तरह की नस्ल मैं नहीं रखना चाह रहा कि जो मैं आज लेके आऊँ कल वो भाग जाएं, फिर लेके आऊँ फिर वो भाग जाएं, फिर मुझे जाने की जो है वो अच्छा नहीं लगता किसी से मांगने के लिए। तो ऐसे कबूतर हों, ऐसी नस्ल हो कोई जो भाग के कहीं किसी और के घर पे ना जाके बैठ जाए। तो लक्के जो हैं वो तो ज़्यादातर नहीं भागते, क्योंकि लक्का ज़्यादा से ज़्यादा उठता है और दीवार पे जाके बैठ जाता है। लक्के ज़्यादा दूर नहीं जाते, अगर उड़ते भी हैं बस थोड़ा सा उड़ते हैं फिर बैठ गए, लक्के कहीं नहीं जाते। बाकी सियाह का मैं सोच रहा हूँ, तो आपने अपना कमेंट जो है वो नीचे छोड़ देना है कि हमें कौन सी नस्ल रखनी चाहिए, सियाह नस्ल ठीक है या फिर कोई और नस्ल आपके जहन में हो। तो उसके तकरीबन दो सेट या 3 सेट हम ले आते हैं। आगे लिखते हैं, यार असील ले लो अब। तो भाई बिल्कुल असील जो है वो लेने हैं, लेकिन अभी इस वजह से नहीं लेने क्योंकि गर्मियाँ जो हैं वो आहिस्ता आहिस्ता से ख़त्म हो रही हैं और बारिशें शुरू हो रही हैं। तो यही वजह है कि मैं अभी चुप बैठा हूँ। तो जैसे ही बारिशें ख़त्म होती हैं और मौसम जो है वो चेंज होता है, तब हम ज़रूर जो है वो असील का सेट लेके आएंगे, मुकम्मल सेट वो आपको दिखाएंगे। तो यहाँ पे लिखते हैं, भाई मेरी असील मुर्गी बिना मुर्गे के एग पे आ गई है, उससे 4 एग दिए हैं, और अगर अब मैं उसके साथ मुर्गा लगा दूं क्या एग में से बच्चे निकलेंगे। तो भाई इस तरह से है कि अगर आप उसके साथ अभी मुर्गा लगा दें तो अभी अगर वो अंडे देती रहेगी तो वो उसमें से बच्चे नहीं निकलेंगे, और जितने अंडे उसने दे दिए उसमें से भी बच्चे नहीं निकलेंगे, क्योंकि वो अनफर्टाइल एग हैं। तो अनफर्टाइल एग हैं जितने भी उसने दिए हैं। उसके अलावा जो भी देगी, अगर 10-15 दिन तक अगर आपने अभी जो है मुर्गा, मिसाल के तौर पे मैं आपको इस तरह से बताऊं कि अगर आपने उसके साथ आज मुर्गा लगा दिया और वो 10-15 दिन तक भी अंडे देती रही और मुर्गा आज से क्रॉस करना शुरू हो गया, तो 10-15 दिन के बाद जो है जो अंडे आपको मिलेंगे वो फर्टाइल होंगे, उससे पहले जो होंगे वो अनफर्टाइल होंगे। चाहे आप आज ही मुर्गा लगा लें, क्योंकि मुर्गा जो है फर्टाइल अंडा बनने में थोड़ा सा टाइम लगता है। जिस तरह से नई मुर्गी जो है वो अंडों पे आती है, तो उससे तकरीबन 20 दिन पहले वो मुर्गे से क्रॉस होना शुरू हो जाती है। क्रॉस होने के बाद जो है वो उसके बाद फिर जाके वो अंडा देती है, और वो अंडा जो है वो फर्टाइल होता है। क्रॉस जो है वो मुर्गा पहले से ही शुरू कर चुका होता है, तो उसी वजह से जो है अंडा उसका जो है वो फर्टाइल होता है, क्योंकि अंडा मुर्गी के अंदर बनना शुरू हो जाता है। मतलब कि आज उसने अंडा दिया तो कल का अंडा जो है वो तकरीबन कुछ साइज़ तक जो है वो तैयार हुआ पड़ा होगा। मतलब कि जो उसने कल अंडा देना है वो कुछ सही तक वो मुकम्मल जो है उसकी थैली बनी होती है, जितने उसने अंडे देने होते हैं, जो अंडे आगे तैयार होने होते हैं, सारे की जो है वो थैली बनी होती है।
تو اس طرح سے ہے کہ اگر آپ نے آج اس کو لگا دیا تو کم سے کم 10 دن تو آرام سے لے جائے گی. 10 دن کے بعد جو انڈا آئے گا وہ فرٹائل ملے گا آپ کو. اس سے پہلے آپ کو سارے کے سارے انڈے انفرٹائل ملیں گے, اور جو 4 انڈے اس نے دے دیے ہیں وہ بھی انفرٹائل ہیں. تو یہاں پہ لکھتے ہیں بھائی اگر ریبٹ کے لیے مٹی کا انتظام نہ ہو سکتا ہو تو کیا کریں. تو بھائی اس طرح سے ہے کہ اگر آپ کے پاس مٹی کا انتظام نہیں ہو سکتا تو آپ کو باکس ملیں گے. بہت سارے قسم کے باکس ہوتے ہیں, پلاسٹک باکس ہوتے ہیں, آم کی پیٹی ہوتی ہے, اسی طرح کے اور بھی بہت سارے آپ کو باکس مل سکتے ہیں. تو کوئی بھی آپ نے باکس لینے ہیں, اس طرح کا باکس لینا ہے جس طرح سے میں آپ کو سمجھا سکوں کہ مٹی ہوتی ہے, مٹی بنی ہوتی ہے کہ جس میں وہ لسی وغیرہ بناتے ہیں, وہ آپ کو مل جائے, وہ آپ لے لیں. اسی طرح کی اور بھی بہت ساری چیزیں لے لیں جو کہ اندر سے کھلی ہوں اور باہر سے جو ہے وہ بند ہوں. اتنی بھی بند نہ ہوں, بس تھوڑی سی بند ہوں جس سے جو ہے خرگوش جو ہے وہ ریبٹ جو ہے وہ اندر گھس جائے اس کے. تو آپ کے پاس اگر مٹی نہیں ہے تو اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں جو کہ آپ لے کے رکھ سکتے ہیں. ریبٹ کے لیے تو وہ خالص جو ہے مٹکیاں بھی بنی ہوئی ہوتی ہیں, وہ آپ مٹکیاں بھی لے کے ان کو جو ان کے آگے رکھ سکتے ہیں, وہ ان میں بریڈ کرتے رہیں گے. تو یہاں پہ لکھتے ہیں 1 لیٹر پانی میں کتنی دوائی ملانی چاہیے. تو بھائی اس طرح سے ہے, یہ مجھ سے وہ دوائی کا پوچھ رہے ہیں جس میں مرغیوں کا گلا وغیرہ خراب ہوتا ہے, تو وہ میں نے ایک بتائی تھی. تو 1 لیٹر پانی میں آپ نے 1 cc جو ہے وہ ملانی ہے. 1 cc 1 لیٹر پانی میں. اگر 5 لیٹر پانی ہے تو آپ اس میں 5 cc ملا دیں. یہاں پہ لکھتے ہیں دیسی مرغی 1 منتھ سے انڈا نہیں دے رہی ہے اور کڑک بھی نہیں ہو رہی. تو بھائی اس طرح سے ہے کہ آپ پہلے یہ چیز کنفرم کر کے بتائیں کہ آپ کی مرغی جو ہے پہلے آپ کے پاس کڑک ہوئی ہے یا نہیں ہوئی. اگر تو آپ کے پاس پہلے مرغی آپ کی کڑک ہوئی ہے تو اس طرح سے ہے کہ آپ اس کو زبردستی سے کسی بھی بند جگہ میں بند کر کے انڈے اس کے ساتھ رکھ سکتے ہیں, تو وہ تقریباً 3 سے 4 دن میں کڑک پکڑ لے گی. لیکن یہ ہے کہ آپ کی مرغی پہلے کبھی کڑک نہ ہوئی ہو اور آپ کہہ رہے ہوں کہ وہ دیسی ہے اور اس کو انڈوں کے ساتھ بند کر دیں, تو وہ بالکل کڑک پھر نہیں ہوگی. جب تک وہ پہلی بار اپنی مرضی سے کڑک نہیں ہوگی تب تک آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ دیسی ہے یا نہیں ہے. تو اگر پہلے وہ کڑک ہو چکی ہے تو آپ اسی طرح سے کر سکتے ہیں, کوئی جگہ لیں, جگہ لینے کے بعد آپ اس کو اس میں بند کر دیں تقریباً 2 اس میں انڈے تھوڑے سے رکھ دیں, زیادہ نہ رکھیں, 4-5 انڈے رکھ دیں. تو کچھ ہی دن میں جو ہے وہ کڑک کو پکڑ لے گی. کچھ ہی دن کیا, 1-2 دن میں وہ کڑک پکڑ لے گی. تو یہاں پہ لکھتے ہیں اگر بیچنا ہی تھا تو خریدا کیوں. یہ اس ویڈیو کی بات کر رہے ہیں جس میں میں نے 2 مرغیاں جو ہیں وہ خریدی تھی منڈی سے, اور پھر مجھے جو ہے وہاں پہ کام پڑ گیا جس کی وجہ سے میں نے ان کو سیل کر دی. تو بھائی نے کہا ہے کہ اگر بیچنی ہی تھی تو خریدی کیوں. بھائی خریدی اس وجہ سے کیونکہ میں نے رکھنی تھی اور مجھے کام پڑ گیا تو مجھے وہ سیل کرنی پڑی. مجھے کام کرنے کے لیے جانا تھا, اگر جو ہے میں ان کو ساتھ لے کے جاتا کیونکہ میں تھا گاڑی میں اور گرمیاں جو تھی وہ فل گرمیاں تھی. اگر میں کام پہ جاتا تو میں نے کام کرنا تھا اور آدھا گھنٹہ 1 گھنٹہ ان کو میں گرمی میں گاڑی کے اندر ہی پھینک ڈالتا, تو یہ اچھی بات نہیں تھی. تو اسی وجہ سے میں نے ان کو سیل کرنا ہی بہتر سمجھا. اور حالانکہ جو میں نے سیل کی تھی وہ بھی میں نے نقصان میں سیل کی تھی, جتنے میں نے خریدی تھی اس سے تقریباً 100-200 سے کم میں سیل کر دی تھی. یہی وجہ تھی سیل کرنے کی کہ میں اگر آدھا گھنٹہ مجھے لگ جائے کام کرنے میں, 2 گھنٹے لگ جائیں, 1 گھنٹہ لگ جائے, تو یہ مرغیاں جو ہیں وہ تنگ نہ ہوں. تو اسی وجہ سے میں نے ان کو سیل کر دیا. حالانکہ مجھے پہلے پتہ نہیں تھا کہ میں نے کام کرنا ہے, اگر مجھے پہلے پتہ ہوتا تو میں خریدتا ہی نہیں. لیکن پھر بھی میں نے ان کو سیل کر دیا اور میں نے نقصان میں سیل کیا ہے, میں نے کوئی اس میں نفع وغیرہ نہیں کمایا. تو لکھتے ہیں فیس بک پہ میسج چیک کرو. تو بھائی بالکل فیس بک پہ میں میسج ڈیلی جو ہے وہ چیک کرتا ہوں, لیکن اکثر اتنے میسج آتے ہیں کہ بہت سارے میسج جو ہیں وہ مجھ سے رہ جاتے ہیں. تو فرائیڈے والے دن میں کوشش کرتا ہوں کہ بہت سارے میسج جو ہیں وہ رپلائی کر لوں. تو آج بھی فرائیڈے ہے, میں کوشش کروں گا کہ بہت سارے میسج کی آج ہی رپلائی نکال دوں. تو یہاں پہ لکھتے ہیں آؤ وسیم بھائی میری مرغی چکس نکالنے والی ہے, میں اس کے نیچے اور چکس ایڈ کرنا چاہتا ہوں, تو مجھے بتا دیں کہ ایسا پاسبل ہے کیا, اور اگر پاسبل ہے تو میکسیمم کتنے چکس رکھ سکتے ہیں. تو بھائی اس طرح سے ہے کہ آپ اگر مرغی کے ساتھ چکس ملانا چاہتے ہیں, اگر مرغی اچھی ہے اور چکس کو مطلب کہ مارتی وغیرہ نہیں ہے تو آپ بالکل رکھ سکتے ہیں, اور اگر مارتی بھی ہے تو آپ تھوڑے بہت رکھ سکتے ہیں. جس دن چکس نکلیں اسی ہی دن آپ ان کے نیچے جو ہے وہ رکھ سکتے ہیں. مثال کے طور پہ آج چکس نکلے تو آج اور چکس جو ہے آپ ملا سکتے ہیں. آپ 10 سے 15 تک آرام سے ملا دیں. اگر مرغی اچھی ہے تو وہ رہنے دے گی, 20 تک بھی رہنے دے گی, لیکن اسی دن رکھیں جس دن آپ کے چکس نکلے ہیں. 1 آدھ دن کا فرق ہو تو ہو, لیکن زیادہ دن کا فرق نہ ہو.
جب آپ کے چوزے نکلے ہیں تو آپ اسی دن دوسرے چوزے بھی ملا دیں. تو اوکے دوستو، امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر ویڈیو پسند آئی تو لائک ضرور کر دیں، اور اگر آپ میں سے کسی بھی بھائی کا کوئی بھی سوال ہے تو آپ اسی ویڈیو کے نیچے کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں. میں کوشش کروں گا کہ اگلی Q&A ویڈیو میں آپ کا جواب دینے کی ضرور کوشش کروں. اوکے دوستو، اللہ حافظ.